ये सुबह 10 बजे से शुरू हुआ था और ये दिन के 3 बजे तक शुरू रहा। ये जलता हुआ सिगरेट है। मैं सिगरेट नहीं पीता और सिगरेट नोशी से इज्तनाब करता हूँ, लेकिन जब सिगरेट हाथ में होता है ना तो बड़ा एक मज़ा आ रहा होता है, सुरूर आ रहा होता है। इसके बाद जब सिगरेट ख़त्म होता है तो सिगरेट को स्ट्रे की नज़र कर दिया जाता है और ये सिगरेट ख़त्म हो जाता है। यही मिसाल है नज़रियाती कारकुनों की कि कोई भी पार्टी हो, किसी भी पार्टी का नज़रियाती कारकुन हो, उसे जब सिगरेट की तरह इस्तेमाल किया जाता है और इस्तेमाल करने के बाद जब इस ट्रे में फेंक दिया जाए तो एक बगावत जन्म लेती है। एक जो है वो कारकुनों के अंदर उस पार्टी के खिलाफ जो है एक ऐसी बगावत होती है कि वो एक लावा पकता रहता है और किसी भी वक्त जो है वो सामने आ सकता है। मैं कुछ दिन कबल जो है, जो कि हम रिपोर्टर हैं, हर तंजीम हर पार्टी के जलसे में जाते हैं। एमक्यूएम का एक प्रोग्राम हो रहा था, उसमें मैं कवर करने के लिए गया और वहाँ पर दो नज़रियाती जो पुराने कारकुन थे वो आपस में बातें कर रहे थे। तो उससे ये मुझे अंदाज़ा हुआ। बातें क्या हो रही थी, वो ये कह रहे थे कि हमें आजकल जो तारीख चल रही है, हमें कहा जा रहा है कि जो उर्दू स्पीकिंग की जो तारीख है, जो माजनू की तारीख कही जाती है, जैसे हैदराबाद का वाक़या हुआ था, साना पक्का किला, साना कस्बा, ये अपने नौजवानों को मत बताया करें। तो दूसरा कारकुन जो सब पूछ रहा था कि वजह क्या है भाई, क्यों ना बताया करें। कहा जी इसकी वजह ये है कि इससे जो है फिर वो कई सवालात जन्म लेते हैं और मसले मामलात होते हैं। तो मेरे ख्याल में जो उनका कहना था कि जो सूरत हाल मौजूदा चल रही है उस पर जो है फोकस किया जाए। तो दूसरा एक दोनों जो आपस में लगे थे, मैं बड़ा वहाँ पे हाथ बांध के पीछे सुन रहा था, इनकी बातें सुन रहा था, क्या बातें हो रही हैं। मैं भी कवर करने गया था, लेकिन मेरी आदत होती है कि मैं रीडर छट के, क्योंकि मैं आम साथी हूँ, तो आम वर्कर्स, आम लोगों के दरमियान रहता हूँ। तो वो उससे ख्याल करने की कोशिश है कि नहीं भाई, ये तारीख है, हमारी पार्टी की तारीख है, इसे हम लाजमी बताएंगे। अगर इस तारीख से किसी की शख्सियत जुड़ी हुई है या किसी का नाम जुड़ा हुआ है तो उससे भी हम मस्क नहीं कर सकते। आज का जो मेरा ब्लॉग है इसी हवाले से है। आपका भाई आफ्ताब हुसैन और खाम साफ़ी में मुख्तलिफ मौज़ूआत पे आपसे बातचीत करते रहता हूँ। जो आज का जो मेरा मौजू है वो ये है कि जो दो वाक़यात हुए थे कराची के, जो है वो बदतरीन वाक़यात थे। कराची में जो है जब पूरी जो है कस्बा का जो इलाका था वो जला दिया गया और कस्बा में बहुत बड़ा एक लसानी फसाद हुआ था। मैं किसी एक कौम की बात नहीं करूँगा, मुख्तलिफ ठीक है उसमें उर्दू स्पीकिंग ज़्यादा था, लेकिन वहाँ पर दूसरी कौम के भी लोग थे। जो भी इंसान मरता है, इंसान इंसान होता है, इंसान का खून है, वो खून बड़ा कीमती होता है। और जब घर पे किसी की लाश जाती है तो उससे पूछें कि उनके घर के क्या एहसास होते हैं। तो क्यों लोग जो हैं ये इस वाक़े को जो है वो आस्ता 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 जो है भूलते जा रहे हैं। वो गहमा गहमी वो नज़र नहीं आती, वरना हमने देखा कि एमक्यूएम के जलसों में जो है इस मामले को उठाया जाता था। ये है मेरा आज का ब्लॉग। आपका भाई आफ्ताब हुसैन नाम साफ़ी। मैं दोबारा भी आपसे अर्ज़ करूँगा कि मेरे ही नहीं बल्कि तमाम उन दोस्तों के चैनल को सब्सक्राइब किया करें जो हमारे कराची के शहरी इलाकों से तरह रखते हैं। क्योंकि इस वक्त हमारे जो डोमिसाइल पर जो कराची का एड्रेस है, आप समझ जाएं कि आपके बच्चों की नौकरियाँ बहुत मुश्किल है। यही हमारी जो है वो हो सकता है इसी आपके स्क्रैप के जो है आप स्क्रैप करने से जो है किसी का रोजगार वापस का हो जाए, तो ये बहुत बड़ा असर है। देखें, अगर हम बात करते हैं साने जो है वो कस्बा की, तो इतना तल्ख जो है वो ये वाक़यात हैं कि जब जो कि उस वक्त चैनल नहीं थे, अखबारात के ज़मीमें निकले थे और दूसरे दिन अखबारों की हेडलाइंस थी कि जिसमें जो है वो कर्फ्यू लगा दिया गया था और एक वहशियत और बर्बरियत की वो मिसाल कायम की गई थी कि जिसे जो है तारीख में जो है वो इंतहाई जो है मतलब उस अपने काले हरूफों से लिखा जाएगा। और जब भी कभी बात होगी मोरख चार कराची की तारीख लिखेगा, तो जिस तरीके से कई वाक़यात से कराची के जो है वो सुबह सिंध की बल्कि हम बात करते हैं कि कई ऐसे वाक़यात हुए हैं, बड़े बड़े वाक़यात हुए हैं। साना टेरी का बहुत बड़ा वाक़यात हुआ मजहबी हवाले से देखा जाए। इसी तरीके से बोहरी बाजार का जो वाक़या हुआ था, ब्लास्ट हुआ था। इसी तरीके से ये जो वाक़या था, ये वो वाक़या है, चाहे वो साना पक्का किला हो या चाहे कस्बा का इलाका हो, कि जब जो है इंसानों के खून की होली खेली गई। और ये इशू ऐसे थे कि इस पर जब एमक्यूएम जो है वो एक अपनी भरपूर पावर के तौर पर सामने आई और उसने अपना इलेक्शन भी जीता और भरपूर तरीके से एक खास तौर पर कराची के जो शहरी इलाके हैं सूबा सिंध के, उसमें तो अपना बेहतरीन वोट बैंक कायम किया। तो हर सतह पे जो है इस मसले को उठाया जाता गिरा, इसकी कमीशन बनाने की मुतालबात किए गए। लेकिन उसके बाद अब जब हम देखते हैं तो वो एक वलवला या वो जोश होता था, अब वो हमें नज़र नहीं आ रहा बनस्पत उस एमक्यूएम के। शायद इसकी वजह ये भी हो सकती है कि जब आप उन वाक़यात का तवातर से जिक्र करते हैं तो शायद उन वाक़यात के पीछे जो है वो कोई ना कोई क़यादत जुड़ी होती है जो मौजूदा क़यादत को नापसंद हो, या कुछ नाम ऐसे हैं कि जो नहीं चाहते इस वक्त जो है एमक्यूएम की बागडोर जिनके हाथ में, कि उनके नाम जो है वो इस तहरीक के साथ जुड़ें
کے طریقے کے ساتھ ہیں، لیکن بہرحال تاریخ ہوتی ہے، تاریخ ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ دیکھیے نظریات نہیں مرتے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں کارکن جو ہیں پارٹی کا اثاثہ ہوتے ہیں۔ اگر میں پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کروں تو تحریک بحالی جمہوریت جسے ایم آر ڈی کی تحریک کہتے ہیں، ایم آر ڈی کی تحریک پیپلز پارٹی نے بہت بڑی قربانی دی، اور مانتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے کئی اپنے کارکنوں کو نوازا ہے، ان کارکنوں کے جنہوں نے ایم آر ڈی کی تحریک میں حصہ لیا، اور آج بھی ان کارکنوں کے ذریعے رہتی ہے۔ کچھ کارکن ایسے بھی ہیں کہ جن کی جو ہے وہ رسائی جو ہے وہ بلاول اس کے بلند و بالا جو ہے وہ دیواروں تک نہیں تھی، وہ نعرے اب بھی مارتے ہیں، نظریات ان کے بھی ہیں، لیکن وہ وہاں تک نہیں پہنچ سکتے۔ اسی طرح کی طریقے سے اور ہم آپ بات کرتے ہیں لاہور میں ماڈل ٹاؤن کا بہت بڑا واقعہ ہوا تھا، جس میں طاہر القادری صاحب کی جو ہے جماعت تھی، اس پہ جو ہے فائرنگ ہوئی تھی۔ وہ بھی ہر سال جو ہے اس مسئلے کو بڑے جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہیں، اور اس پر جو ہے اس پر احتجاج بھی کرتے ہیں، اس پر جو ہے وہ کمیشن بھی بناتا ہے، اور ہر سطح پہ اس پر احتجاج وہ کرتے نظر آتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو اور جماعتیں ہیں جہاں جہاں ان کے خلاف آپریشن ہوتا ہے یا کوئی ان کا کوئی بڑا واقعہ ہوتا ہے تو اس کو جو ہے وہ چلا جاتا ہے۔ مذہبی جماعتوں کی بات کریں، میں بہت کم اپنی مذہبی جماعتوں کی طرف جاتا ہوں، کیونکہ میرا چونکہ ٹاپک بالکل الگ ہے، اور میں بات کرتا ضرور ہوں، میں اپنا مذہب اپنا مسلک نہیں چھپاتا، لیکن بہرحال اس مسئلے کو میں اس لیے نہیں چھیڑتا کہ پھر وہ الگ متنازع بات ہو جاتی ہے، اور اس میں جو ہے بینگ اے جرنلسٹ جو ہے ہمیں اب وہ نہیں اچھا لگتا کہ ہم ایک مسلک کی حمایت کریں یا دوسرے مسلک پہ جو ہے وہ کیچڑ اٹھا لیں، تو اس سے میں بہت اوائڈ کرتا ہوں۔ لیکن بہرحال وہ بھی جو مذہبی تنظیمیں ہیں مختلف، چاہے وہ کوئی بھی ہوں، ان کا وہ بھی اپنے ہر سال جو اپنے اس شہداء کو یاد کرتی ہے۔ بلکہ میں نشتر پارک کا بڑا مشہور واقعہ ہوا تھا جب ایک بم بلاسٹ ہوا تھا، اور سنی طریقے کی پوری قیادت جو تھی اس واقعے میں جو ہے وہ جہاں بحق ہو گئی تھی، شخصانہ عاشورہ ہوا تھا۔ اس طریقے سے کئی واقعات ایسے ہیں جن پر جو ہے وہ تنظیمیں جو ہے نہ صرف ان کو یاد کرتی ہیں چیزوں کے، لیکن یہ جو واقعات ایسے تھے تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جس طریقے سے ماضی میں اسیروں اور شہیدوں کے لیے جو ہے کوٹا مختص کیا گیا تھا، ان کے جو اپنے کارکن جو تھے ان کے لیے خاص طور پہ ان کی رہائشی ان کے فلیٹ وغیرہ بنا دیے جاتے ہیں۔ اب یہ لگتا ہے کہ یا تو اسے جو ہے بالکل پوشیدہ رکھا گیا ہے یا وہ ہماری نظر میں نہیں آ رہا ہے، لیکن آہستہ آہستہ جو ہے اب 12 مئی کا واقعہ ہوتا ہے، 12 مئی کے واقعے پہ جہاں دوسری اپوزیشن جماعتیں احتجاج کرتی ہیں وہاں ایم کیو بھی احتجاج کرتی ہے، ایم کیو اپنا رونا رو رہی ہے، دیگر جماعتیں اپنا رونا رو رہی ہوتی ہیں، ہر جماعت کے لیے ہمارا ورکر وہ معاملہ ایک وہ بھی ایشو بن گیا، بغل اپنا کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یہ واقعات جو تھا قصبہ کا کہ میں نے جب ایم کیو پہ ویٹ کر رہا تھا، اور میں خود بھی میرے کچھ ہمارے عزیز بھی وہاں اس علاقے میں رہتے تھے، انہوں نے بتایا تھا کہ وہ جو خون کی ہولی کھیلی گئی تھی، جس طریقے سے کلاشنکوف بردار لوگ ہیں، جو کلاشنکوف جو ایک عامر نے تحفہ دیا تھا پاکستان کو، اور اس کے بعد جو ہے پاکستان میں کلاشنکوف کلچر جو ہے وہ عام ہوا، جس طریقے سے انہوں گھروں میں گھسے تھے، جس طریقے سے بربریت کا مظاہرہ کیا تھا، یہ تو نیتی آبادی تھی، یہ کوئی وہ قبائلی علاقہ تو تھا نہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ گھروں پر کوئی لانچر لے کر بیٹھے ہوتے یا کلاشنیں لے کر گھروں پہ چھت پہ موٹر لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، یہ نیتے لوگ تھے۔ وہاں سے لشکر کشی ہوئی، لشکر کشی پہاڑی علاقہ تھا، آس پاس آپ نے دیکھا ہوگا کہ قصبہ کو جو علاقہ ہے وہ آس پاس بڑے بڑے پہاڑ ہیں، تو وہاں سے جب وہ اترے اس کے بعد یقین طور پہ تصفیے بھی ہوئے، بعد میں جو ہے عوامی نشر پارٹی کا جو ہے اور اب ایم کیو کا جو اتحاد ہے وہ ایک مثالی اتحاد بھی بنا تھا، دونوں پارٹیوں نے مل کر الیکشن لڑے، اور اب بھی اس وقت دیکھا جائے تو کافی جو ہے جیسے کہ قوم پرست جماعتیں ہیں جس میں این پی ایم کیو کافی ان میں اتحاد بھی ہے، لیکن واقعہ تو ہوا تھا، اس واقعے سے اس کو ہم ڈیلائے نہیں کر سکتے، اور اس کے پیچھے پردہ کیا گیا تھے یہ تو ہمیں سیکورٹی ادارے بتائیں گے، لیکن ان جو ہے واقعات کو جو ہے اس وقت جو ہے اس طریقے سے ہائی لائٹ نہیں کیا جا رہا۔ پکا قلعہ کا واقعہ ہے، وہاں پر ہمیں اب بھی جب کہتے ہیں کہ ایک مشہور نعرہ لگتا ہے اکثر ایم کیو کے جلسوں میں کہ لفظ مقدر مہاجر، لفظ مقدر، اس میں جو ہے وہ مختلف جو ہے نا وہ بار بار وہ ایک نعرہ آتا ہے، ایک قصبہ کی وہ راتیں مہاجر، حیدرآباد کی جو وہ ذکر کیا جاتا ہے، تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس پر جو ہے ابھی موجودہ جو وہ ایم کیو میں وہ فوکس نہیں کر رہی، اور جو شاید اس کی وجہ میرے ذہن میں یہ بھی آتی ہے کہ شاید جو ہے وہ اگر اس کو زیادہ وہ ہائی لائٹ کریں گے تو شاید ان کی جو ہے وہ معاملات جو ہیں وہ قیادت سے جڑیں گے، اور جو ایم کیو کے جو بانی ہیں اس کے جو معاملات جو چل رہے ہیں اور موجودہ ایم کیو کے درمیان یہ وہ چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ لیکن بہرحال میں دوبارہ اس مسئلے کو کہوں گا کہ سگریٹ جو ہوتا ہے وہ مزہ بڑا کرتا ہے، لیکن سگریٹ کو اگر ہاتھ میں رکھا جائے اور مزہ سے لیا جائے تو اچھا ہے۔ سگریٹ کو جو ہے وہ ضائع کرنے سے جو ہے نا وہ آپ کے اسٹرے میں، مطلب سگریٹ اسٹرے میں ٹھیک ہے، غلطی اسٹرے کے آپ نے اسٹرے میں ڈال دیا، ضائع کر دیا، لیکن اس سگریٹ کو اگر آپ موڈیفائی کریں گے، اس کو استعمال کرتے رہیں گے، حالانکہ وہ میں سگریٹ کا مثال اس سے ہٹ کے دے رہا ہوں، میں یعنی یہ مدرسہ زہر اس کو میں اس کو ریلائز نہیں کر رہا کہ میں کہہ رہا ہوں کہ سگریٹ نوٹی کی میں تقریب کر رہا ہوں، میں صرف ایک مثال دی ہے کہ کارکن کی کہ نظریاتی کارکن جو ہوتے ہیں انہیں جو ہے نا سگریٹ نہ سمجھا جائے، یعنی سگریٹ آپ نے پیا، استعمال کیا، خوب مزے لیے اور پھر اس طریقے سے پھینک دیا،
کارکنوں کے جذبات ہوتے ہیں، کارکنوں کے نظریات ہوتے ہیں. کارکن کوئی بھی ہو، کسی بھی پارٹی کا ہو، اس کا ایک اپنا نظریہ ہوتا ہے، چاہے وہ MKM ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہے، چاہے کوئی بھی جماعت ہے. تو اسے جو ہے ان کو کم از کم یہ کہنا کہ بھائی آپ جو ہے پرانی تاریخ کو نہ دہرائیں، پرانی تاریخ پہ جو ہے وہ چھوڑ دیں، یہ غلط ہے. پارٹیاں جو ہے تبھی زندہ رہتی ہیں کہ جب پرانی تاریخ کا جو ہے وہ مطالعہ کیا جائے، اور نوجوان نسل کو ہر 20 سال کے بعد ایک نئی نوجوان نسل پروان کرتی ہے. تو نوجوان نسل کو بتانا چاہیے تھے کہ کس طریقے سے بربریت ہوئی، کس طریقے سے قربانیاں دی تھیں MKM کے رہنماؤں نے. میں MKM کا کارکن نہیں ہے، بینگ جرنلسٹ جو ہے اپنا میرا بلاگ تھا آج کے حوالے سے، اور میں مزید جو ہے دیگر جماعتوں کے حوالے سے بھی بلاگ بناتا رہتا ہوں. میرا کوئی مقصد یہ نہیں کہ میں صرف کوئی MKM کی جو ہے وہ ترجمانی کر رہا ہوں، اور بھی میرے مختلف موضوعات پر کرتا رہتا ہوں. تو اس کے ساتھ میرے جو پروڈیوسر ہیں حارث صدیقی اور اپنے بھائی آفتاب حسین اور پام صاحب کہتے ہیں اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.